کوٹ ابو بس حادثہ ایک شخص جان بحق اور 30 سے زائد افراد زخمی کوٹ ابو حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا زخمیوں کو فوری طور پر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کوٹ ابو منتقل کر دیا گیا بس ڈیرا غازی خان سے فیصل آباد جا رہی تھی کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد یعقوب راز نیوز کوٹ ابو